الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتوكل على الله فهو حسبه حاضرین گرامی محترم سامعین تمام قسم کی حمد و ستائش بڑائی و بزرگی کا مستحق اور سزاوار اللہ رب العالمین جو خالق کون و مکان مالک انس و جان بعدہ بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے تمام انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم پر خصوصاً اللہ کے آخری نبی تاجدار مدنی احمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ رب العالمین نے کائنات کے لیے بشیر و نذیر ہادی و رہنما اگوا اور پیشوا بنا کر کے بھیجا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے جس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ جو بندہ اللہ کا تقوی اختیار کر لیتا ہے اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہوتا ہے. جو بندہ اللہ پر اعتماد کر لیتا ہے اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے. اعتماد توکل اور بھروسہ کسے کہتے ہیں؟ کیا توکل یہ ہے کہ آدمی ہاتھ پیر باندھ کر کے بیٹھ جائے اور یہ سوچے کہ اللہ روزی دینے والا ہے روزی دے گا؟ یا اور کوئی اس کے علاوہ کوئی اور مطلب ہے؟ آئیے ہم توکل کا اعتماد کا حقیقی معنی بتاتے ہیں. توکل اور اعتماد کا معنی یہ ہے کہ ہماری جو ذمہ داری ہے اس ذمہ داری کو پورا کریں, ہم محنت کریں, ہم کوشش کریں, ہم عقل اور دماغ لگائیں, ہم اعضائے جسمانی کو حرکت میں لائیں, کوشش کریں, نتیجہ اللہ رب العالمین کے حوالے چھوڑ دیں. محنت ہماری, نتیجہ اللہ رب العالمین کی جانب سے. ہماری جو ذمہ داری ہے ہم اسے انجام دے رہے ہیں, اللہ چاہے گا تو بہترین نتیجہ ہمارے دامن کے اندر آئے گا. یہ توکل ہے اور یہ اعتماد ہے. توکل اور اعتماد یہ نہیں ہے کہ ہم ہاتھ اور پیر سمیٹ کر کے بیٹھ جائیں اللہ پورا کرنے والا ہے. نہیں, اللہ پورا کرنے والا ایسے نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کئی جگہوں پر سعی اور کوشش کی جانب رہنمائی کی ہے, محنت پر ابھارا ہے, اور محنت پر ابھارنے کے بعد محنت کا ثمرہ دینے کی بہترین پھل اور نتیجہ آنے کی یاد دہانی اور رہنمائی کی ہے. اللہ نے فرمایا لیس للانسان الا ما سعى, نہیں ہے انسان کے لیے مگر وہی جس کی وہ کوشش کرے. اور اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو کوشش کرتا ہے اس کی کوشش کا ثمرہ اسے ملتا ہے, دیر میں ملے یا جلدی ملے لیکن کوشش کا محنت کا ثمرہ اسے ملتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ توکل اور اعتماد کا مطلب یہ ہے کہ ہم محنت کریں, کوشش کریں, کام کریں, نتیجہ اور ثمرہ اللہ رب العالمین کے حوالے چھوڑ دیں. اگر اس طرح کا اعتماد ہم اللہ رب العالمین پر کر لیں یقیناً اللہ رب العالمین ہمارے لیے کافی ہوگا. اللہ رب العالمین نے خود فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو بندہ اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہوتا ہے. چاہے جو معاملہ ہو, چاہے جس قسم کا میدان ہو, جو بھی صورت حال ہو, بندہ اللہ پر اعتماد کرنے والا ہو, بندہ اللہ پر بھروسہ کرنے والا ہو, اس کے اندر توکل کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہو, اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہوتا ہے. بہت ساری مثالیں قرآن و سنت کے اندر موجود ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم جو اللہ کے خلیل ہیں, خلیل اللہ جن کا لقب ہے, اللہ کا یہ بندہ نمرود بادشاہ کی چپیٹ میں آتا ہے. نمرود بادشاہ اور اس کی پوری ذریت اور پوری ریاضہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے حوالے کرنا چاہتی ہے. آگ جلائی جاتی ہے جس کے شعلے آسمان سے باتیں کرتے ہیں.
ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ کے سامنے لایا جاتا ہے, ڈالنے کی بات ہوتی ہے. اللہ کا یہ بندہ, اللہ کا یہ خالص اور مخلص بندہ, اللہ سے ڈرنے والا بندہ, اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا بندہ, برزا و رغبت خوشی خوشی اس آگ کے اندر چھلانگ لگا دیتا ہے. لیکن آپ جانتے ہیں چھلانگ لگانے سے پہلے وہ کیا کرتا ہے؟ حسبی اللہ, اللہ پر توکل اور اعتماد کا اظہار اپنی زبان سے کرتے ہوئے وہ کہتا حسبی اللہ, اللہ میرے لیے کافی ہے, اللہ میرے لیے کافی ہے. آگ کے اندر ڈال دیا جاتا ہے, اللہ اپنے اس بندے کے اعتماد اور توکل کی لاج رکھتا ہے, اور نتیجتاً اللہ رب العالمین کا حکم آتا ہے آپ کو, یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم, اے آگ تو میرے بندے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا, اور ایسی ٹھنڈی جس کے اندر سلامتی ہو, جس کے اندر حفاظت ہو, ایسی ٹھنڈک جس میں تکلیف نہ ہو میرے بندے کو. اللہ رب العالمین کا حکم آگ کو آتا ہے اور آگ گلے گلزار بن جاتی ہے, آگ ٹھنڈک میں بدل جاتی ہے, آگ باغیچے میں بدل جاتی ہے, آگ بجھ جاتی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا تھا, لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ, اگر تم اللہ پر اسی طرح سے بھروسہ کرو جس طرح سے اللہ پر بھروسہ کرنے کا حق ہے, لرزقکم, تو اللہ رب العالمین تمہیں اسی طرح سے رزق دے گا جس طرح سے چڑیوں کو روزی دیتا ہے. چڑیوں کو روزی اللہ دیتا ہے؟ کیا چڑیا اپنے گھونسلے میں بیٹھی رہتی ہے؟ کیا ہاتھ پیر سمیٹ کر کے ایک جگہ اپنے آپ کو جمع لیتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں چڑیوں کی مثال دی, وہیں چڑیوں کی حرکت, چڑیوں کی محنت, چڑیوں کی کوشش, چڑیوں کی تگ و دو کا بھی تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ چڑیا رات بھر اپنے گھونسلے میں زندگی گزارتی ہے, صبح اپنے گھونسلے کو چھوڑ کر, اپنے گھر کو چھوڑ کر نکلتی ہے, پیٹ خالی ہوتا ہے, بھوکی ہوتی ہے, لیکن اپنی گھر سے نکلتی ہے, ادھر ادھر چکر لگاتی ہے, دانا تلاش کرتی ہے, چگتی ہے, کوشش کرتی ہے, محنت کرتی ہے, اور جب شام کو واپس آتی ہے تو اس کا پیٹ خالی نہیں ہوتا بلکہ بھرا ہوتا ہے. رات بھر کے لیے کوئی ذخیرہ نہیں کرتی, صبح کے لیے کوئی ذخیرہ نہیں, پیٹ بھر کر کے آ گئی اپنے گھونسلے میں, اپنے گھر میں رات بھر گزارتی ہے, صبح تڑکے اپنی گھونسلے کو چھوڑ کر کے نکلتی ہے, خالی پیٹ ہوتی ہے, لیکن محنت کرتی ہے, کوشش کرتی ہے, اللہ رب العالمین اس کے پیٹ کو بھرتا ہے اور شام کو بھرا ہوا پیٹ واپس آتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اللہ پر ایسے ہی بھروسہ کرو تو ایسی صورت میں چڑیوں کو جیسے اللہ روزی دیتا ہے ویسے اللہ تمہیں بھی روزی دے گا. کیا مطلب ہوا؟ کہ جیسے چڑیا محنت کرتی ہے آپ کو محنت کرنی ہے, جیسے چڑیا گھر چھوڑتی ہے آپ کو اپنا گھر چھوڑنا ہے, جیسے چڑیا ہاتھ اور پیر مارتی ہے آپ کو بھی ہاتھ اور پیر مارنا ہے, جیسے چڑیا محنت کرتی ہے, تگ و دو کرتی ہے, کوشش کرتی ہے, ویسے ہی آپ کو محنت کرنی ہے, کوشش کرنی ہے, دل لگانا ہے, اپنا وقت لگانا ہے, ٹائم لگانا ہے, تب ایسی صورت میں اللہ رب العالمین تمہیں روزی دے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو مکمل طور پر اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اسی طرح سے اعتماد اور توکل کی توفیق عطا فرمائے جس طرح سے اللہ پر توکل کرنے کا حق ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.